بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں ہمارے تمام سبسکرائبرز اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم لے کر آئے ہیں آپ کے لیے ٹرینڈنگ میں فیشن جو ہے وہ اس کی ویڈیو، ٹرینڈی ڈریسز ڈیزائن، فینسی ڈریسز، خوبصورت اور آؤٹ اسٹینڈنگ، بیوٹیفل. انجوائے کیجیے ویڈیو کو. بہت خوبصورت، بہت شاندار، بہت جاندار ڈریسز ہیں. آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو بہت شاندار جاندار ہے، اسے لائک کرنا اور شیئر نہ کرنا تو بڑی ناانصافی کی بات ہوگی، کیونکہ ویڈیو میں ڈریسز بہت خوبصورت ہے اور ہمیں امید ہے آپ ویڈیو کو لائک بھی کریں گے اور شیئر بھی کریں گے. تو دیکھتے رہیں ریئل ہیلتھ پلس فیشن، جو خاص آپ کے لیے لے کر آتا ہے لیٹسٹ فیشن ان ٹرینڈنگ. آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، ہر بار کرتی ہوں، آج بھی کروں گی، کہ اگر آپ نے ہمارے ویڈیو دیکھ کر اس پر کوئی رائے نہیں دی تو یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ ہمیں کمنٹس ضرور کریں، یہ ہماری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ کمنٹس بھی کریں ہمیں، اور ساتھ میں ہمیں اپنی پسند بھی بتائیں کہ آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے چینلز پر، تاکہ یہ آپ کا چینل بن جائے، کیونکہ اس پر آپ کی پسند کے مطابق ویڈیوز ہوں گی تو یہ ایک طرح سے آپ کا ہی چینل ہوگا. تو آپ سے ریکویسٹ ہے، امید کرتی ہوں مانیں گے آپ ضرور میری بات اور ہمیں اپنی ڈیمانڈ یا چوائس ضرور بتائیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ریئل ہیلتھ پلس فیشن، اور خوبصورت ڈریس آپ دیکھ رہے ہیں. ہمارے چینل کی طرف سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اور کمنٹس کرتے ہیں. اس کے لیے ہم جو بھی ہمارے سبسکرائبر، ہمارے ویورز کہ جو ہمیں کمنٹ بھی کرتے ہیں ان کے لیے بہت بہت شکریہ، اور جو نہیں کرتے ان کے لیے بھی بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. تو لاتے رہیں گے آپ کے لیے شاندار جاندار ویڈیو. بہت ساری دعائیں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورس کے لیے. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا خیال رکھیں اور اپنے فیملی ممبرس کا خیال رکھیں. زندگی بہت قیمتی چیز ہے، زندگی میں خوشیاں سمیٹیں اور خوشیاں بکھیریں. جو دیں گے وہی ملے گا آپ کو. تو اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہنے سے پہلے پھر چاہوں گی، اگر کوئی بات میری بری لگی ہو تو اس کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں، اور آپ کے لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں، کمنٹ کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.